पढ़ता है जब कोई नाते नबी समझो कि इबादत करता है। आइए बारगाह रिसालत महा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदीया नात पेश करने के लिए अब्दुल बासित इब्ने सैयद आलम को आवाज़ देता हूँ, तशरीफ़ लाएं और बारगाह रिसालत में हदीया नात पेश करें। मिर्ज़ा शाहिद बेग साहब की तरफ से मोहम्मद अनस के लिए 100 रुपये का इनाम आया, वो अपना इनाम लेकर जाए। अब्दुल बासित सैयद आलम आपके सामने। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ایسا باہو جو تیبہ میں تیرا گزر ایسا باہو جو تیبہ میں تیرا گزر کہنا آقا سے امت پریشان ہے کہنا آقا سے امت جسے کو سی چاہتا دے کر لہو آپ نے جس کو سی چاہتا دے کر لہو آپ نے جان کیوں باج ملاج ویران ہے جان کیوں باج ملاج ویران ہے ایسا باہو جو تیبہ اور امت کی کشتی ہے مجدار میں اور امت کی کشتی ہے مجدار میں نہ خدا گئے نہ کوئی نگہبان گئے نہ خدا گئے نہ کوئی نگہبان گئے ایسا باہو جو تیبہ میں تیرا گزر کہنا آقا سے امت پریشان ہے کہنا آقا سے امت پریشان ہے باغ باج سے جمل کے وغیر البشر جس کے مالی ابو بکر حضرت عمر باغ باج سے جمل کے وقیر البشر جس کے مالی ابو بکر حضرت عمر جس کو سیراب عثمان حیدر نے کی جس کو سیراب عثمان حیدر نے کی ذات میں طوفان کے اب وہ گلستان ہے زد میں توبہ کے اب وہ گلستان گئے ایسا باہو جو تیبہ میں تیرا گزر کہنا آقا سے امت پریشان گئے اپنے اپنے گریبان میں ڈال کر لی جو یقین قدر مجھے دل کہے گا میرا ہے یقین قدر مجھے دل کہے گا میرا صرف کہنے کا اب تو مسلمان ہے صرف کہنے کا اب تو مسلمان ہے ایسا باہو جو تیبہ میں تیرا گزر کہنا آقا سے امت پریشان گئے جس کو سی چاہتا دے کر لگو آپ نے
जिसको सीजा देकर लहु आपने जाने क्यों बाज मल्ला जवीरान ने जाने क्यों बाज मल्ला जवीरान ने है सब कुदा माशा